وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكَ بِي أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا، ہم نے ٹھکانہ بنایا اور ان کو جگہ قرار دی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے خانہ کعبہ کی، اور کہا کہ اس میں شرک نہ کرنا، وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ، میرے گھر کو صاف ستھرا رکھنا، کن کے لیے؟ طواف کرنے والوں کے لیے، اعتکاف کرنے والوں کے لیے، اور رکوع اور سجدہ کرنے والوں کے لیے، وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ، اور ہم نے ان کو کہا لوگوں کے بارے میں اعلان کرو کہ بھئی اس گھر کا حج کیا کرو، اور انہوں نے جب اعلان کیا تھا ادھر کون تھا؟ کوئی بھی نہیں تھا، اور اعلان کہاں تک پہنچا؟ اب بھی جا کے دیکھ لیں، وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ، لوگوں کو حج کا اعلان کر دو، یَأْتُوكَ رِجَالٌ وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِن كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ، ہر ایک جگہ پہ آئیں گے، وہ سواریوں پہ آئیں گے، دبلی پتلی سواریوں پہ آئیں گے، وہ پیدل بھی آئیں گے، وہ گدوں پہ آئیں گے، خچروں پہ آئیں گے، جہازوں پہ آئیں گے، گاڑیوں پہ جائیں گے، لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ، تاکہ وہاں کے فائدے وہ خود چکھ لیں اور دیکھ لیں، اس کا تجربہ کریں، وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ، اور ایام معلومات میں اللہ کا ذکر کرو، وہ پانچ ہیں، 8، 9، 10، 11، 12، 13، پانچ دن، علامہ رزقہم من بہیمۃ الانعام، جو اللہ جل جلالہ نے چوپائے بھی ان کو دیا، پھر اس میں قربانی کی موجیں بھی کریں، کلوا منہا واطعموا البائس الفقیر، خود بھی کھاؤ اور فقیروں کو بھی کھلاؤ، ثم لیقضوا طفثہم ولیوفوا نذورہم ولیطوفوا بالبیت العتیق، اب یہ کہ طواف وداع ہے، پھر کیونکہ اب یہ کہ حج کا تصور میں وہ والی جائیں جو سمجھایا جا رہا کہ 6 مہینے سے احرام باندھا ہوا ہے نہائے نہیں ہے، 4 مہینے سے احرام باندھا ہوا ہے نہانا منع ہے، جب تم نے کر لیا تو ملیقضوا طفثہم ولیوفوا نذورہم، صابن شابن لگا کے فریش ہو کے، ولیطوفوا بالبیت العتیق، طواف وداع کرنے کے لیے بیت عتیق میں پھر چلے جاؤ۔